میں آپ کو جنت البقیع کے قبرستان کے بارے میں بتاتا ہوں. جنت البقیع کے قبرستان گیٹ نمبر مسجد نبوی سے نکلیں گے تو گیٹ نمبر 36D میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. اس 36D کے گیٹ کے سامنے جو ہے یہ جنت البقیع کا قبرستان ہے, اور یہاں پہ اندر جانے کے لیے یہ سیڑھیاں ہیں جو بالکل 36D کے سامنے ہمیں سیڑھیاں ملیں گی. یہاں سے ہم نے جنت البقیع کا قبرستان جانا ہوتا ہے. ہاں میں آپ کو لے کے جاتا ہوں. یہاں پہ لیڈیز کا داخلہ منع ہے کیونکہ قبرستان میں حضور پاک کی حدیث کے مطابق عورتوں کو جانا منع ہوتا ہے, تو یہاں لیڈیز کو جانے نہیں دیتے ہیں. جینٹس حضرات جا سکتے ہیں, لیکن یہاں پہ صرف عصر کے بعد, یہ آج رکھیے گا, عصر کے بعد یہ دروازہ کھلتا ہے. جنت البقیع میں اگر آپ کو جانا ہے تو عصر کے بعد آپ آئیں گے. اگر آپ اس سے پہلے آئیں گے تو آپ کو یہاں پہ آنے جانے نہیں دیں گے. صرف عصر کی نماز کے بعد یہ دروازہ کھلتا ہے جنت البقیع کا, اور لوگ یہاں جاتے ہیں. یہاں پہ جس کی جو بھی فوت ہوتا ہے, جس کی نماز مسجد نبی میں ادا ہوتی ہے, اور پھر فوراً سے اس کو جنت البقیع کے قبرستان میں ہی دفن کیا جاتا ہے, چاہے وہ یہاں کا رہائشی ہو یا کسی اور ملک سے آیا ہے. یہاں پہ صحابہ کرام کی قبریں بھی ہیں, قبر مبارک بھی ہے. بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہ کی قبر مبارک بھی یہاں پر ہے. وعلیکم السلام. خیریت جناب؟ ٹھیک الحمد للہ. تم سناؤ. تركي تركي رد فايز رد واحد الشر ايه الشر علي سارے کٹھے اصل تو پہلے السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں لا لیجیے.
مسجد نبی کے بالکل سامنے ہی آتا ہے، یہ 36 نمبر گیٹ سے بالکل سامنے ہی قبرستان ہے۔ یہاں قبروں میں کوئی نشانی نہیں ہے کہ کون سی قبر کس کی ہے، البتہ تمام صحابہ کرام کی قبریں یہاں پر ہیں، اکثر زیادہ صحابہ کرام کی قبریں یہاں پر ہیں۔ تو بہت بڑا قبرستان ہے، بہت بڑا کورڈ ایریا ہے، یہاں پر بھی جس کا جو فوت ہوتا ہے اس کو یہی جگہ ملتی ہے مسجد نبوی میں، نماز جنازہ ادا کر کے سیدھا یہاں پہ آ کے اس کو دفنا دیا جاتا ہے۔ خوش نصیب ہوتے ہیں وہ لوگ جن کو یہاں پہ موت آتی ہے اور یہ قبرستان ملتا ہے ان کو۔ مسجد نبوی میں نماز جنازہ اور یہاں پہ قبرستان مل جائے تو کیا بات ہے۔
كنت نهي في سنة النبي صلى الله عليه وسلم، كنت نهي سنة النبي صلى الله عليه وسلم، كنت دنيا دنيا النبي صلى الله عليه وسلم تذكر آخر سنة.